अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत व आफियत से होंगे। आज की किस्त में एक ऐसा मोड़ आने वाला है जिसे देखकर आप ज़रूर सोचेंगे कौन सच्चा है और कौन झूठ बोल रहा है। एंड तक हमारे साथ रहिएगा। वीडियो के बीच में एक अहम सरप्राइज़ है, इसे मिस मत कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की धड़कन रोक देने वाली किस्त। उलझी डोरें, तहरीर कायनात आमिना, किस्त नंबर 29। आज सुबह का सूरज अभी पूरी तरह निकला भी न था कि मेजर खान ने हंगामी मीटिंग बुला ली। कॉन्फ्रेंस रूम की हल्की पीली रोशनी में सारी कुर्सियां भरी हुई थीं, मगर आज वहां एक नया चेहरा भी मौजूद था। वो नौजवान सफ़ेद पैंट और गुलाबी फूलों वाली खुली नीली शर्ट पहने एक कोने में लापरवाही से बैठा था। हाथ में रूबिक्स क्यूब घुमाता, जैसे दुनिया में मौजूद वाहिद चीज़ वही रंग बदलने वाला क्यूब हो। उसकी नज़रें क्यूब पर थीं, मगर महसूस होता था कि वो कमरे के हर शख्स को बगैर देखे जांच रहा है। दरवाजे से कैप्टन हम्माद दाखिल हुआ तो कदमों की चाप सुनकर नौजवान ने जरा सा क्यूब घुमाना सुस्त किया। हाय जेंटलमैन, कौन हो तुम? क्या नए हो हमारी टीम में? कैप्टन हम्माद ने दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ उसकी जानिब हाथ बढ़ाया। मैं तो बहुत पुराना हूँ, अलबत्ता तुम नए हो इस टीम में। हा हा हा। कैप्टन जिया उसकी बात सुनकर हंसने लगी। उसकी हंसी कमरे में थोड़ी देर को इर्तियाश बनकर फैली। कैप्टन हम्माद ने गुस्से से उसे घूरा तो वो हंसी दबाते हुए बोली, सर, ये हमारी टीम का सबसे होनहार फर्द है, कैप्टन शहरियार। पिछले 4 साल में ये कई मिशन सरअंजाम दे चुका है और सब मिशन 100% कामयाबी के साथ मुकम्मल किए हैं, इसीलिए इन्हें मिस्टर 100% कहा जाता है। और ये हैं कैप्टन हम्माद, जनरल ज़िया हमीद के असिस्टेंट। इम्प्रेसिव, कैप्टन हम्माद ने सिदके दिल से कहा। काश मैं भी आपके बारे में यही कह पाता। वैसे मेजर खान ने अपनी टीम में आप जैसे शख्स को भी शामिल कर लिया, हैरत की बात है। वो हैरत और यासियत भरे अंदाज में बोला। मुझ जैसे शख्स से मतलब? हम्माद ने भवें उचकाकर सवाल किया। आप जैसे शख्स से मतलब जिसके पिछले 2 मिशन बुरी तरह फेल हुए हों और एक मिशन तो आपने गालिबन खुद ही छोड़ दिया था। शहरियार ने दिल जलाने वाली मुस्कुराहट के साथ कहा। मेरे बारे में इतनी मालूमात जमा करने का कोई खास मकसद? कैप्टन हम्माद ने सख्त लहजे में पूछा। नहीं, कोई खास मकसद नहीं, बस अपने इर्द गिर्द के लोगों के बारे में जनरल मालूमात इकट्ठी करना फायदेमंद रहता है। शहरियार ने आम से अंदाज में जवाब दिया। दोस्तों से ज्यादा दुश्मनों की खबर रखोगे तो फायदा ज्यादा होगा। हम्माद ने दांत भींचते हुए नसीहत की। शहरियार ने फौरन उसकी बात काट दी। आहां, मेजर खान का फॉर्मूला है, दुश्मनों से ज्यादा दोस्तों पर नजर रखो। क्यों कैप्टन जिया, याद है ना? शहरियार ने जिया को भी अपनी बहस में घसीटा। जी जी बिल्कुल याद है, फॉर्मूला नंबर 435। क्यों? कैप्टन हम्माद ने तजस्सुस भरे लहजे में इस्तिफसार किया। पीछे से गंभीर आवाज गूंजी। क्योंकि जंग के दौरान अगर आप दुश्मन से लड़ने की प्लानिंग कर रहे हो और पुष्ट पर खड़ा आपका दोस्त, जिसे आप अपनी ताकत समझ रहे हो, आपकी पीठ में छुरा घोंप दे, तो आप जंग लड़ने से पहले ही हार जाएंगे और मेजर खान को हारना पसंद नहीं। मेजर खान कमरे में दाखिल हो चुके थे, इसीलिए उन्होंने अपनी टीम की गुफ्तगू में अपना हिस्सा डालना जरूरी समझा। कैप्टन शहरियार ने उसे देखते हुए तेजी से खड़े होकर पुरजोश अंदाज में सल्यूट किया। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। मेजर खान वैसा ही है जैसा पहले था। कैप्टन शहरियार की निस्बत मेजर खान का अंदाज सपाट था, यानी कि एक कहर। शहरियार, जिया, जैज और जैक एक साथ ऊंची आवाज में बोले। मेजर खान के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी, मगर चेहरे पर नकाब होने की वजह से कोई उसे देख ना सका। वो आज भी अपने मखसूस हुलिये में सबके सामने होकर भी छुपा हुआ था। वो एक धुंधला सा राज था, एक उलझी हुई पहेली जिसे आज तक कोई सुलझा न पाया था। कैप्टन शहरियार, तुम्हारे लिए काम है, मेजर खान ने हुक्मिया लहजे में कहा। समझे? हो गया सर, आपका काम शहरियार के लिए हुक्म आखिर होता है, जिसे वो अपनी जान पर खेल कर पूरा करता है। कैप्टन शहरियार ने हमेशा की तरह पुरजोश अज़म से सीना तानकर जवाब दिया। दैट्स दी स्पिरिट। मेजर खान ने फखर भरी नजरों से उसे सराहा और फिर मेज पर रखे लैपटॉप की तरफ झुककर कुछ टाइप करने लगा। कमरे में खफीफ सी टिक टिक की आवाज गूंजी, जिससे माहौल मजीद संजीदा हो गया। कैप्टन हम्माद, लाइट्स ऑफ कर दो, एक और हुक्म सादिर हुआ। बाकी सब मेज के इर्द गिर्द अपनी कुर्सियां संभाल कर बैठ गए। कैप्टन हम्माद ने एक लम्हे के लिए सबकी तरफ देखा। किसी के चेहरे पर संजीदगी, किसी की आंखों में तजस्सुस और माहौल में एक अजीब सी खामोश कशीदगी फैली हुई थी। फिर वो बेबसी से सांस भरता हुआ मुड़ा और स्विच ऑफ कर दिया। अगले ही पल पूरा कमरा गहरी तारीकी में डूब गया। सिर्फ लैपटॉप की मध्यम रोशनी छत पर लरसती हुई नजर आ रही थी। अंधेरे में टिक की हल्की सी आवाज आई जब मेजर खान ने प्रोजेक्टर ऑन किया और
स्क्रीन पर एक तस्वीर उभरी। वो अभी भी लैपटॉप पर झुके हुए बोले, बैठ जाओ हम्माद। हम्माद जो अब तक स्विच बोर्ड के पास खड़ा ही था, जरा सा चौंका। मैं ऐसे ही ठीक हूँ, आपके काबिल ऑफिसर्स बैठ गए हैं, यही काफ़ी है, वो दिल बर्दाश्ता आवाज़ में बोला। मेजर खान की उंगलियां कीपैड पर रुक गईं। चंद लम्हे के लिए वो खामोश रहा, फिर पहली बार अपने सर्द लहजे से हटकर नरमी से बोला, इस कमरे में मौजूद हर शख्स काबिल है और तुम भी काबिल हो, इसीलिए यहाँ मौजूद हो। हम्माद उसकी बात सुनकर आहिस्ता से कुर्सी पर बैठ गया। जैसे ही वो बैठा, दूसरी तरफ से शहरियार की दबंग बड़बड़ाहट सुनाई दी। काबिल? और ये? मुझे तो नहीं लगता। मेजर खान की नजरें फौरन उसकी तरफ उठी। इसीलिए तुम हुक्म मानते हो और मैं हुक्म देता हूँ? क्योंकि जो मैं देख सकता हूँ वो तुम्हारी नजरों और सोच से बहुत आगे की चीज है। कमरे में एक लम्हे की खामोशी छा गई। अब सब ध्यान से इन तस्वीरों को देखें, मेजर खान ने सख्ती से कहा और शहरियार को आखिरी बार बरहम नजरों से घूरा। पिछली मीटिंग में हम्माद ने शानदार काम किया था, मेजर खान ने आहिस्ता से कहा, मगर अगले ही लम्हे उसके लबों पर सख्ती उतर आई। लेकिन एक गलती हो गई। वो इस मौलाना को गजनफर खान का बॉस समझ बैठा, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल उलट है। उसने रिमोट दबाया, स्क्रीन पर रखी वीडियो के स्नैपशॉट्स तब्दील हुए और मेजर खान ने मौलाना के पीछे मुअद्दब हाथ बांधे खड़े मुलाजिम की तरफ इशारा किया। असल खिलाड़ी ये है। कमरे में एक लम्हे के लिए सन्नाटा छा गया। पर सर, ये तो एक अदना सा मुलाजिम लग रहा है, हम्माद ने मुतहय्यर कुन लहजे में इस्तफसार किया। मेजर खान हल्का सा मुस्कुराया, मगर वो मुस्कुराहट तजर्बेकार लोगों की मखसूस तल्ख हकीकत लिए हुए थी। यही तो असल खेल है हम्माद। वो मेज के किनारे आकर टेक लगाकर खड़ा हो गया। जुजम की दुनिया में जो जितना छोटा नजर आता है, अक्सर वही उतना बड़ा होता है। जो चीजें सामने नजर आती हैं, असल में वो सिर्फ तुम्हारी आंखों को धोखा देने के लिए रखी जाती हैं। हम्माद ने स्क्रीन पर नजरें जमा दी, जैसे अभी वो हकीकत तक पहुंच सकता हो। लेकिन सर, आपको ये सब कैसे पता चला? हम्माद ने बेयकीनी से पूछा। मेजर खान ने गहरी सांस ली, जैसे वो अपनी बात समझाने से पहले अपने अंदर की तलखी दबा रहा हो। मैंने अभी कहा था ना, जो मैं देख सकता हूँ वो तुम सबकी नज़रों और सोच से कहीं आगे की चीज़ है। लेकिन खैर, तुम्हें लॉजिकल वजहत देता हूँ ताकि बात समझ आ जाए। उसने रिमोट दबाया और वीडियो स्लो मोशन में चलने लगी। गौर से देखो, ये शख्स जिसे तुम बॉस समझ रहे हो, वो हर 2 सेकंड के बाद पीछे खड़े उसी मुलाजिम की तरफ देख रहा है। उसने एक और क्लिप खोली और यहाँ निज़ाम बात तो मौलाना से कर रहा है, लेकिन गजनफर खान? मेजर खान ने उंगली स्क्रीन पर रखी। उसका चेहरा मौलाना की तरफ है, मगर आंखें सिर्फ आंखें पीछे खड़े उस मुलाजिम पर जमी हुई हैं। हम्माद और बाकी टीम के चेहरे बदलने लगे, जैसे अचानक उन्होंने किसी पोशीदा हकीकत को देख लिया हो। मेजर खान ने आहिस्तगी से कहा, क्योंकि असल हुक्म, असल अहकामात उसी के पास से आ रहे थे। वो खामोश हुआ, फिर सख्त लहजे में बोला, गजनफर जानता है उसका असल बॉस कौन है, निज़ाम नहीं। कमरा एक बार फिर गहरी खामोशी में डूब गया। अब ये दूसरी वीडियो देखो। मेजर खान ने रिमोट दबाया तो अगला क्लिप सामने आ गया। यहाँ ये सब साथ बैठकर खाना खा रहे हैं। नोट करो, बाकी तमाम मुलाजिम खड़े हैं, मगर मौलाना का ये मुलाजिम, उसने उंगली स्क्रीन पर रखी, ये मेज पर बैठा है। वो अभी बात मुकम्मल भी नहीं कर पाया था कि कैप्टन हम्माद ने फौरन टोक दिया, इससे क्या पता चलता है सर, बहुत से मालिकान अपने खास मुलाजिम को इतना प्रोटोकॉल देते हैं, ये कोई बड़ी बात तो नहीं। मेजर खान ने आहिस्ता से सर हिलाया, जैसे वो हम्माद के एतराज़ की तवक्का पहले से ही कर चुका था। ठीक कहा तुमने, बज़ाहिर तो ये आम सी बात है। फिर अचानक उसके लहजे में गहरी संजीदगी उतर आई। लेकिन अब ये देखो। उसने तस्वीर को जूम किया और फोकस मेज के नीचे मौजूद सबके पांव पर आकर टिका। कमरे में एकदम खामोशी छा गई। हर अफसर की आंखें एकदम बड़ी हो गईं, जैसे किसी ने अचानक उनके सामने एक नई दुनिया खोल दी हो। तमाम लोगों के पांव एक ही सिमत में थे, उसी मुलाजिम की तरफ। साइकोलॉजी कहती है कि किसी भी ग्रोह में असल लीडर वही होता है जिसकी तरफ लोगों का जिस्मानी रुख हो। चेहरे तो झूठ बोल लेते हैं, तासुरात भी फरेब दे देते हैं, मगर इंसान के पांव? वो ठहरा, फिर आहिस्ता से बोला, पांव कभी झूठ नहीं बोलते। आप जब भी किसी ग्रोह के लीडर को ढूंढना चाहें तो उस ग्रोह में मौजूद लोगों के पांव के रुख को देखें। कैप्टन शहरियार बेअख्तियार बोल उठा, यानी मीटिंग में हेड वही होता है जिस तरफ सबका ध्यान और सबके पांव मुड़े हों? मेजर खान ने उसकी तरफ देखा। बिल्कुल। कैप्टन हम्माद ने तस्वीर के पांव दोबारा देखे। उसके चेहरे पर हल्की सी हैरत भरी मुस्कुराहट उभरी। तो इस ग्रोह का असल लीडर वो मुलाजिम है, क्योंकि सबके पांव उसकी तरफ हैं। मेजर खान की आंखों में तारीफ चमकी। बिल्कुल ठीक हम्माद, अब तुमने असल बात पकड़ ली है। अब तुम सबने गिलगित बल्तिस्तान जाना है। मेजर खान ने रिमोट मेज पर रखते हुए सबकी आंखों में आंखें डालकर कहा, इन सब का असल ठिकाना वही है। वहां जाकर उस शख्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। लेकिन उसने उंगली हवा में उठाई, याद रहे, कोई अटैक नहीं करना,
بس ان پر نظر رکھنی ہے، ضروری معلومات لینی ہے اور خاموشی سے واپس آ جانا ہے۔ وہ ایک قدم آگے بڑھا۔ از اٹ کلیئر؟ یس سر، کمرہ یکدم بلند آواز کا مجموعی جواب سے گونجا۔ کیپٹن حماد نے ہاتھ اٹھایا۔ سر، کیا اس کا نام پتا ہے آپ کو؟ میجر خان نے گہری سانس لی، پھر سر ہلا کر جواب دیا۔ اس ملازم کا نہیں، پر ان کے اصل ہیڈ کا نام مجھے پتا ہے۔ کمرہ خاموش ہو گیا، صرف پروجیکٹر کی ہلکی سی بھنبھناہٹ باقی رہ گئی۔ اس کا نام ہے شیر خان، میجر خان نے آہستہ مگر زہر بھری سختی سے کہا۔ پھر تلخ مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی۔ پر نہ یہ شیر ہے اور نہ ہی خان، یہ تو شیر کی کھال میں چھپا ہوا بھیڑیا ہے، اور اس بھیڑیے کا شکار مجھے خود کرنا ہے۔ اس کی آواز میں خفیف سا غصہ اور برسوں پرانی رقابت چھلکی۔ ایک آخری بات، میجر خان نے آہستہ سے کہا، مگر اس کے لہجے میں ایسی سختی تھی کہ کمرے کی فضا ایک لمحے کے لیے جامد ہو گئی۔ اور یہ بات میں آخری بار کہہ رہا ہوں۔ وہ میز سے ہٹ کر سب کے سامنے آ کھڑا ہوا، جیسے ایک باپ اپنی ضدی اولاد کو آخری وارننگ دے رہا ہو۔ تم سب ایک ٹیم ہو اور ٹیم بن کر ہی رہو گے۔ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی حرکتیں بند کرو۔ اس نے شہریار پر ایک تیز، کاٹدار نظر ڈالی۔ اس نے ہاتھ پشت پر باندھے اور آہستہ مگر گرجدار آواز میں بولا، تم سب کا ہیڈ میں ہوں، اور میں بہتر جانتا ہوں کہ تم میں سے ہر شخص یہاں کیوں ہے اور کیوں ضروری ہے۔ کمرے میں خاموشی مزید گہری ہو گئی۔ اگر تم میں سے کسی ایک کو بھی اس بات پر شک ہے، وہ لمحہ بھر کے لیے رکا، تو وہ ابھی اسی وقت میری ٹیم چھوڑ کر جا سکتا ہے۔ اس کی نظریں ایک بار پھر شہریار پر ٹھہر گئیں، کیونکہ مجھے ایسی ٹیم نہیں چاہیے جس میں لوگ خود کو عقل کل سمجھتے پھریں۔ از اٹ کلیئر؟ میجر خان نے سینہ تان کر پوچھا۔ یس سر، سب کی ایک ساتھ اونچی اور مضبوط آواز گونجی۔ اینی پرابلم؟ اس بار لہجہ دھمکی سے بھرا تھا۔ نو سر، سب نے پھر سے یک زبان جواب دیا۔ اینی ڈاؤٹ؟ اس کی آواز تہدار تھی، جیسے وہ چاہتے ہوئے بھی سب کے دل پڑھ سکتا ہو۔ نو سر، پورا کمرہ گونج اٹھا۔ میجر خان نے آخر میں سکون سے سر ہلایا۔ تو پھر سب ایک ساتھ جاؤ اور مشن کامیاب کر کے ایک ٹیم بن کر واپس آؤ۔ میجر خان نے حکمیہ لہجے میں تلقین کی۔ میجر خان ٹیم کا لیڈر تھا، اور ایسا لیڈر جو صرف حکم نہیں دیتا تھا بلکہ اپنی ٹیم کو ایک دوسرے کی عزت کرنا، اختلافات کو بھلانا اور خامیوں کے بجائے خوبیوں سے کام لینا بھی سکھاتا تھا۔ اور اس میں کوئی شک نہیں تھا، وہ واقعی ایک بہترین لیڈر تھا۔ میجر خان پوری میٹنگ سمیٹ کر دروازے کی طرف بڑھنے ہی والا تھا کہ اچانک پیچھے سے شہریار کی بےتابی بھری آواز گونجی۔ سر، کیا وہ بھی اس مشن میں ہمارے ساتھ ہوگی؟ دروازے کی دستک پر رکھا میجر خان کا ہاتھ ایک لمحے کو رک گیا۔ وہ آہستہ سے مڑا۔ کمرے میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ میجر خان کی نظریں سیدھی کیپٹن شہریار پر جم گئیں، خاموش، گہری، پڑھنے والی، جیسے وہ اس کے دل کی دھڑکن تک سن رہا ہو۔ شہریار کا اعتماد لمحہ بھر میں ڈگمگا گیا۔ وہ نظریں چرا کر کبھی دائیں دیکھتا، کبھی بائیں، جیسے پکڑا گیا ہو۔ میجر خان نے لمبی سانس لی، پھر بہت سوچ کر بولا، وہ تم لوگوں کو وہیں جوائن کرے گی۔ بس اتنا کہہ کر وہ فوراً کمرے سے باہر نکل گیا۔ دروازے بند ہونے کی ہلکی سی آواز کے ساتھ ہی شہریار کے چہرے پر اچانک روشنی پھیل گئی، ایک ایسی مسکراہٹ جیسے سارا گلگت مشن اس کے لیے اب 2 گنا دلچسپ ہو گیا ہو۔ عالم مینشن ایک نہ ختم ہونے والی، دم گھونٹ دینے والی خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا، جیسے دیواریں تک سوگ منا رہی ہوں۔ شاہمیر ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا، ایک ہاتھ فریکچر، پاؤں میں موچ اور سر پر گہرا کٹ جس پر 5 سے 6 ٹانکے لگے تھے۔ ہر زخم بول رہا تھا کہ پچھلی رات صرف جسم نہیں، انا اور غرور بھی ٹوٹا تھا۔ اگر شاہمیر نے ماہرہ کے اندر بہت کچھ توڑا تھا، تو ماہرہ بھی اس کے غرور کو خوب چکنا چور کر کے گئی تھی، اور یہ ٹوٹ پھوٹ صرف افراد میں نہیں، پورے عالم مینشن میں پھیل چکی تھی۔ عالم مینشن کے تمام نفوذ خود پر خاموشی کا قفل لگائے ابھی تک اپنے کمروں میں بند تھے، ہر کوئی جیسے اپنے حصے کی خاموشی کا بوجھ اٹھائے بیٹھا تھا۔ اسی دبی ہوئی گھٹن کا حصہ بنے عالم جہانگیر بھی اپنے کمرے میں خاموش بیٹھے تھے کہ اچانک دروازہ کھلا۔ نوشی اندر داخل ہوئی۔ وہ صبح ماہرہ کے جانے کے فوراً بعد ہی عالم مینشن پہنچ گئی تھی، لیکن یہاں جو کچھ ہوا اس سے وہ مکمل طور پر بے خبر تھی۔
ماہرہ نے صرف اس سے اتنا بتایا تھا کہ اس کا موڈ خراب ہے اور وہ چند دن کے لیے اپنے ہوم ٹاؤن جانا چاہتی ہے۔ نوشی نے اس سے مزید کوئی سوال نہیں کیا تھا کیونکہ وہ جانتی تھی جب بھی ماہرہ کو اپنے والد کی یاد شدت سے ستاتی تھی وہ اپنے گھر جا کر کچھ دن سکون میں گزارتی تھی تاکہ خود کو دوبارہ سنبھال سکے۔ لیکن اس بار نوشی اندر آتے ہی محسوس کر سکتی تھی کہ معاملہ کسی موڈ آف ہونے سے بہت بڑھ کر ہے۔ مینشن کی ہوا تک آج الجھی ہوئی تھی۔ ارے عالم سر، آپ تو صبح سے اسی کھڑکی کے پاس بیٹھے ہیں، بور ہو گئے ہوں گے۔ آئیے گارڈن میں چلتے ہیں، باہر موسم بھی بہت اچھا ہے، تھوڑی ٹھنڈی ہوا لیں گے تو موڈ بھی فریش ہو جائے گا اور طبیعت پر بھی اچھا اثر پڑے گا، نوشی نے ہلکے پھلکے انداز میں کہا۔ عالم جہانگیر نے دھیرے سے نگاہ اٹھائی۔ ان کی آنکھوں میں وہی تھکن، وہی خالی پن جو کئی راتوں سے جاگے ہوئے دلوں میں ہوتا ہے۔ میرے اندر اتنا کچھ خراب ہو چکا ہے، باہر کا کچھ بھی اب میرے دل پر اثر نہیں کرے گا، وہ دھیمے سے آواز سے مایوس کن لہجے میں بڑبڑائے۔ نوشی نے ان کی بڑبڑاہٹ کو نظر انداز کیا۔ اس نے خاموشی سے ویل چیئر کو دھکیلا اور انہیں گارڈن میں لے آئی۔ تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی منظر بدلنے کو کہ عالم مینشن کے فولڈنگ گیٹ ایک شور کے ساتھ کھلے اور شاہزل کی گاڑی اندر داخل ہوئی۔ گاڑی پورچ میں رکی۔ شاہزل نے باہر نکل کر چشمہ اتارا، دروازہ بند کیا اور گارڈن کی سرخ اینٹوں والی روش پر قدم رکھا۔ دوسرا ہی قدم تھا کہ وہ اچانک ٹھٹک کر رک گیا۔ اس کی نظریں عالم جہانگیر پر پڑیں، مگر رکنے کی وجہ عالم جہانگیر نہیں تھے، بلکہ وہ ذات تھی جو ان کے پیچھے کھڑی تھی۔ شاہزل کی سانس اٹک گئی، دل جیسے لمحے بھر کو پھڑکا ہو۔ یہ یہاں کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ پھر یکدم سر جھٹکا۔ شاہزل ہوش کرو، اب تمہیں مس ماہرہ میں بھی وہی نظر آ رہی ہیں؟ وہ خود سے خفا ہو کر بڑبڑایا۔ یہ لڑکی کچھ زیادہ ہی میرے حواسوں پر سوار ہو رہی ہے۔ اف، میں پاگل ہو جاؤں گا۔ وہ دونوں ہاتھ بالوں میں پھیر کر ہلکے سے ہنسا، پھر سنجیدہ ہو گیا۔ شاہزل نے الجھی ہوئی سانس کے ساتھ اپنا سر زور سے جھٹکا، جیسے حقیقت اور وہم کے درمیان لکیر ڈھونڈ رہا ہو۔ پھر بے یقینی سے اپنی آنکھوں کو انگلیوں کی پوروں سے رگڑا، مگر سامنے کا منظر ویسا ہی قائم رہا۔ شاید میں واقعی پاگل ہو رہا ہوں۔ وہ بڑبڑاتا ہوا آگے بڑھا اور جھک کر عالم جہانگیر کے گلے لگ گیا۔ اس کی باہوں میں وہی مانوس گرم جوشی تھی جو برسوں سے انہیں سکون دیتی آئی تھی۔ کیسے ہیں میرے پیارے ڈیڈ؟ شاہزل کی آواز میں بچپن جیسی معصومیت اتر آئی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ عالم جہانگیر نے بھی اس کے کندھے پر ہولے سے ہاتھ رکھا اور دھیرے سے بولے، میں تو ایک دم فٹ ہوں، لیکن آپ مجھے کچھ ڈاؤن لگ رہے ہیں ڈیڈ، سب خیریت تو ہے؟ وہ ایک قدم پیچھے ہٹا اور ان کے چہرے کا بغور جائزہ لیا۔ شاہزل کی فکر بھرپور تھی، لیکن جواب عالم جہانگیر کے بجائے نوشی نے دیا۔ سارا دن کمرے میں گھسے رہیں گے تو ڈاؤن ہی لگیں گے نا، اور کیا؟ وہ کمر کے پیچھے ہاتھ باندھے کھڑی طنزیہ انداز میں بولی۔ شاہزل کے کانوں میں نوشی کی آواز پڑی تو جیسے کسی نے اس کے دماغ میں چھناکے سے کوئی کنجی گھما دی ہو۔ وہ چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا، آنکھوں میں حیرت، الجھن اور خوف کی ہلکی پرچھائیاں۔ ایک پل کو وہ بالکل ساکت ہو گیا، پھر دوسرے ہی لمحے خود کو ڈانٹتا ہوا سر ہلا رہا۔ نہیں، یہ بھی میرا وہم ہوگا۔ وہ خود کو سنبھالتا ہوا دوبارہ عالم جہانگیر کی طرف پلٹا اور ہنسی میں بات کو اڑانے کی کوشش کی۔ ڈیڈ، دیٹس ناٹ فیئر، وہ لاڈ میں بولا۔ یہ اتنا بڑا گھر ہم نے رینٹ پر تھوڑی دیا ہوا ہے جو آپ ایک ہی کمرے میں قید ہو کر بیٹھے رہیں۔ کوئی کرایہ دار آ کر یہ تو نہیں کہے گا کہ باغ میں بھی آپ نے پاؤں رکھا اس لیے میں پورا کرایہ نہیں دوں گا۔ چل ڈیڈ، کوئی آپ کے پیسے نہیں کاٹ رہا، آپ بنداس ہو کر گھومے پھریں، آخر آپ کا اپنا گھر ہے ڈیڈ۔ وہ اداکاری سے کندھے اچکاتا ہوا ہنسا۔ اس کی بات پر عالم جہانگیر کے چہرے پر ایک شفیق سی مسکراہٹ ابھری۔ نزدیک کھڑی نوشابہ کے لبوں پر بھی ہلکی سی مسکان آئی، ایسی جو چند لمحے کے لیے ارد گرد کی ہوا نرم کر دیتی ہے۔ شاہزل بھی خوشی سے کھل اٹھا۔ اسی طرح ہنستے رہا کریں، بہت اچھے لگتے ہیں، وہ پیار سے عالم جہانگیر سے کہتا اٹھ کھڑا ہوا۔ پھر وہ نوشابہ کی طرف پلٹا، آہستہ سے، جیسے کسی دیرینہ دوست کو مخاطب کر رہا ہو۔ اور مس ماہرہ، آپ کیسی ہیں؟ نوشابہ کی مسکراہٹ فوراً سمٹ گئی۔
اس کی آنکھوں میں حیرانی، چہرے پر سختی اور لہجے میں شک شامل ہو گیا۔ میں تو ٹھیک ہوں، لیکن آپ مجھے ٹھیک نہیں لگ رہے۔ وہ ٹھہر کر بولی، سب سے پہلے تو جا کر اپنی آنکھیں چیک کروائیں، اور دماغ بھی، کیونکہ میں ماہرہ نہیں، نوشابہ ہوں، نوشابہ ابراہیم۔ اس کی آواز کی تیزی نے ہوا کو کاٹ کر رکھ دیا۔ شہزل کی آنکھیں مزید پھیل گئیں۔ وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹا، جیسے زمین پیروں کے نیچے ڈول گئی ہو۔ آپ سچ میں یہاں ہیں؟ اس کے لہجے میں فریب، خوف اور ناقابل یقین حیرت سب اکٹھے تھے۔ نوشابہ نے اسے ایسی نظروں سے دیکھا جیسے کہہ رہی ہو، کیا تم پاگل ہو؟ نہیں، وہ پچھلے کئی دنوں سے آپ ہر جگہ مجھے نظر آ رہی ہیں، تو مجھے لگا شاید ابھی بھی میرا وہم ہو۔ شاہزل نے شرمندہ ہوتے ہوئے وضاحت کی۔ اس کی بات پر نوشابہ کی بھویں پرند تن گئیں۔ اور میں آپ کو ہر جگہ کیوں نظر آ رہی ہوں؟ اس نے بازو سینے پر باندھتے ہوئے پوچھا۔ شاہزل بیچارگی سے ہاتھ ہلانے لگا۔ یہی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر ایسا ہو کیوں رہا ہے۔ کہیں آپ کو جادو ٹونا تو نہیں آتا کہ جہاں کوئی ہینڈسم لڑکا نظر آیا فوراً اسے اپنے بس میں کر لیا اور وہ بیچارہ سارا دن آپ کے بارے میں سوچ کر پاگل ہو جائے؟ وہ معصوم شکل بنا کر بولا جیسے سب سے زیادہ مظلوم وہی ہو، اور نوشی کو شاہزل کی معصوم شکل زہر سے بھی بری لگی۔ وہ دانت پیستے ہوئے بولی، ویسے تو مجھے جادو آتا نہیں، لیکن اگر آتا بھی نہ تو آپ پر اثر کبھی نہیں ہوتا۔ کیوں؟ شاہزل نے حیرت سے پلکیں جھپکیں۔ کیونکہ اس دنیا کے جادو کا اثر خلائی مخلوق پر نہیں ہوتا۔ خالی کیا؟ شاہزل کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ خالص اردو اس کے سر کے اوپر سے بالکل ویسے ہی گزری جیسے ہوائی جہاز بادلوں کے اوپر سے گزرتا ہے۔ وہ بچپن سے انگلش میڈیم کا پڑھا تھا، اوپر سے 4 سال لنڈن رہنے کے بعد اردو اس کے لیے اب ایک الگ ہی سائنس تھی۔ خالی نہیں، خلائی مخلوق۔ لیکن تم نے جو خالی کہا ہے نا، وہ بھی غلط نہیں، کیونکہ تم واقعی دماغ سے خالی ہو۔ نوشی نے پہلے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے اس کی تصحیح کروائی، پھر ایک لمحے کو رکی، ازلی طنز آنکھوں میں چمکا۔ اس سے پہلے شاہزل کچھ بولتا نوشابہ اچانک سنجیدہ ہو کر عالم جہانگیر کی طرف متوجہ ہوئی۔ سر، اندر چلیں، آپ کی میڈیسن کا ٹائم ہو گیا ہے۔ عالم صاحب نے تھکے لہجے میں حامی بھری۔ نوشابہ فوراً ویل چیئر کے ہینڈل تھام کر آگے بڑھ گئی۔ ارے رکو تو صحیح، پہلے یہ تو بتاؤ یہ خلائی مخلوق کیا ہوتی ہے؟ وہ پیچھے سے پوری طاقت سے چلایا۔ لیکن نوشابہ اس کی عجیب و غریب اردو سن کر پہلے پل بھر کو رکی، پھر ہنستی ہوئی اندر چلی گئی، اور پیچھے شاہزل ایسے رہ گیا جیسے کسی نے اسے ہوا میں معلق چھوڑ دیا ہو۔ اب میں جانوں گا کیسے کہ اس نے کیا کہا تھا؟ وہ خود سے بڑبڑایا، دونوں ہاتھوں کو ہوا میں اٹھا کر گویا احتجاج کر رہا ہو۔ پھر اچانک اس کے چہرے پر وہی شرارتی سی چمک آئی۔ آہا، میں بھی ایسے ہی پریشان ہو رہا ہوں جب دنیا کا سب سے بڑا پروفیسر میرے ہاتھ میں ہے۔ چلیں گوگل انکل، اب آپ ہی میری یہ الجھن دور کریں۔ اس نے فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ جیب سے فون نکالا، پھر اس نے تیزی سے گوگل کھولا۔ خلائی مخلوق میننگ سرچ کیا۔ جو ہی اسکرین پر رزلٹ آیا اس کی آنکھیں پھیل گئیں، چہرہ ساکت ہو گیا، اور 5 سیکنڈ تک وہ بس اسکرین کو گھورتا رہا۔ اسکرین پر لکھا تھا ایلین۔ کافی دیر بعد اس کی زبان ہلی تو بس اتنا نکلا، ایلین؟ لائک سیریسلی؟ وہ ایسے شاکڈ لہجے میں بولا جیسے گوگل نے اس کی تر بے عزتی کر دی ہو۔ پھر اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر ایک بڑی سی مسکراہٹ واپس آ گئی۔ چلے مس نوشابہ ابراہیم، آپ کا یہ طرز تخاطب بھی اچھا لگا۔ اس ایلین کو اس نے ہاتھ سینے پر رکھا اور ذرا سا جھک کر ادب سے بولا، اور مسکراتا ہوا وہ بھی اندر کی طرف بڑھ گیا، لیکن دل میں ایک عجیب سی خوشگوار ہلچل مچ گئی تھی۔ سورج کے کنارے پر آخری سنہری لکیر بھی ڈوبی تو عالم مینشن پر جیسے اداسی کی پرچھائیاں اتر آئیں۔ باہر لان میں لگی فیری لائٹس ٹمٹما کر پوری کوشش کر رہی تھیں کہ اس محل نما گھر کے اندر پھیلے سناٹے کو توڑ دیں، مگر دلوں پر چھایا اندھیرا کسی مصنوعی روشنی کا محتاج کب تھا؟ 2 دن بعد آج سب ایک ہی میز پر اکٹھے تھے۔ یہ اتحاد بھی شاہزل کے زور دینے پر ہوا تھا، کیونکہ وہ ماہرہ اور شاہمیر کے درمیان ہونے والی کشیدگی سے مکمل طور پر بے خبر تھا۔ ڈائننگ ہال کے جھاڑ فانوس کی زرد روشنی سب کے چہروں پر الگ الگ کہانیاں لکھ رہی تھی۔
میز پر سب موجود تھے سوائے شاہ میر اور زرتاشا بیگم کے۔ کھانے کی خوشبو تو پھیلی ہوئی تھی مگر ماحول میں ایک عجیب سی گھٹن بسی ہوئی تھی۔ ہر کوئی خاموش تھا، اتنا خاموش کہ کانٹے کی معمولی چنک بھی سنائی دیتی تھی۔ یہ خاموشی شاہزل سے برداشت نہ ہوئی۔ اس نے سامنے بیٹھی نوشابہ کو قدرے شرارتی نظروں سے گھورا اور بے فکری سے بول اٹھا، ویسے ڈیڈ، اب تو آپ کے بڑے مزے ہوں گے، آخر مائرہ جی جو چلی گئیں ہے نا؟ عالم جہانگیر نے چونک کر بیٹے کی طرف دیکھا۔ شاہزل فوراً بات کی وضاحت کرنے لگا، میرا مطلب یہ تھا کہ وہ کھانے کے معاملے میں بہت سخت تھی، لیکن وہ آنکھ کا کونا نوشابہ کی طرف کرتے ہوئے بولا، یہ تو شکل سے ہی نرم دل لگتی ہے۔ نوشابہ اس وقت عالم جہانگیر کے پیچھے موبائل پر مصروف کھڑی تھی، مگر شاہزل کی بات پر اس کی انگلی ہوا میں ہی رک گئی۔ اس نے آہستگی سے نظریں اٹھائیں اور شاہزل کو یوں دیکھا جیسے وہ اس کی عقل کا پوسٹ مارٹم کرنے والی ہو، پھر نہایت شائستہ مگر نشتر پھینکنے والے لہجے میں بولی، عالم سر کا ڈائٹ پلان وہی ہے جو ماہرہ بنا کر گئی ہیں، اگر میں نے اس میں ذرا سی بھی تبدیلی کی تو وہ میری پوری زندگی ہی ادھر سے ادھر کر دیں گی۔ وہ ایک لمحے کو رکی، بھنوے اٹھائیں، اس کی طرف ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ پھینکی، اور رہی بات چہرے سے نرم دل لگنے کی، تو شکل سے تو آپ بھی ایسے لگتے ہیں جیسے کوہ کاف کی جیل سے تازہ فرار ہوئے کوئی جن ہو، تو بتائیں کیا واقعی میں جن ہیں آپ؟ کمرے میں جیسے اچانک خاموشی کا دھماکہ ہوا، اور پھر اگلے ہی پل ثانیہ کے منہ سے پانی فوارے کی طرح باہر نکلا۔ وہ کھل کر ہنسی، اتنی کہ آنکھیں بھیگ گئیں، پھر باقی سب بھی ہنسنے لگے۔ وہ دبی سی ہنسی جو اچانک پورے ماحول کو ہلکا کر دیتی ہے۔ شاہزل کے چہرے پر شرمندگی کی لالی اتر آئی تھی۔ اس نے آہستہ سے نظریں جھکا کر چپ کر جانا ہی بہتر سمجھا۔ میز پر رکھی پلیٹوں کی ہلکی سی کھنک بھی اس سناٹے میں بہت بلند محسوس ہو رہی تھی۔ سب کے چہرے سنجیدہ، فضا جیسے رکی ہوئی، ہوا بھی مدھم سانس لے رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد شاہزل نے بے چینی سے پہلو بدلا، پھر ماحول کو چیزتی ہوئی اس کی آواز گونجی، یہ سب اتنے چپ کیوں ہیں؟ مجھے تو یوں لگ رہا ہے جیسے میں کسی کے جنازے پر کھانا کھا رہا ہوں۔ اس کی بات نے جیسے سب کی رگوں کا خون ایک لمحے کے لیے جما دیا۔ شاہویز نے کانٹا پلیٹ میں رکھتے ہوئے سر اٹھایا، اس کی آنکھوں میں غصے کی دھاریں چمک رہی تھیں۔ جنازہ تو ہماری عزت کا نکالا ہے ان کے لاڈلے سپوت نے، وہ تلخ لہجے میں طنزیہ ہنسا۔ اس کے الفاظ سیدھے عالم جہانگیر کے دل میں اترے۔ کوئی بھی میرا لاڈلا نہیں ہے، انہوں نے گہری سانس بھر کر دھیمے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، مگر شاہویز جیسے برسوں کی دبی ہوئی چنگاری لے کر بیٹھا تھا۔ وہ کرسی کی پشت سے آگے جھکا، چہرہ سخت، آواز میں تلخی کی دھار تھی۔ لاڈلا تو وہ آپ کا ہے ڈیڈ، آخر اسی کے لیے تو آپ اپنے باپ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ دادا نے کتنی بار سمجھایا تھا کہ ایک نیچ خاندان کی لڑکی سے شادی مت کرو، کہا تھا وہ آپ کو برباد کر دے گی، مگر نہیں، وہ لفظوں پر زور دیتے ہوئے بولا۔ غصہ اس کے لہجے میں ابل رہا تھا اور وہ یہ تک بھول چکا تھا کہ سامنے اس کا باپ بیٹھا ہے۔ آپ پر تو محبت کا بھوت سوار تھا، اب پتہ نہیں وہ محبت تھی یا صرف عیاشی، اس نے ہنکار بھرا۔ پورا ہال جیسے ایک دم برف میں بدل گیا، جھاڑ فانوس کی روشنی بھی پھیکی پڑ گئی۔ عالم جہانگیر کی پلکیں ہلکی سی لرزیں، وہ پل جو اولاد کی زبان باپ کے دل میں خنجر کی طرح اترتی ہے، سب نے محسوس کیا۔ میز پر بیٹھے ہر شخص کے اندر الفاظ گونج رہے تھے، مگر زبانیں بند تھیں۔ صرف شاہویز کی بھاری سانسیں اور ٹوٹے ہوئے رشتوں کی بازگشت باقی رہ گئی تھی۔ عالم جہانگیر مسلسل سر جھکائے بیٹھے تھے۔ شاہویز کے تلخ جملے ان کے وجود پر ایک ایک کر کے چوٹ لگا رہے تھے۔ ان کا چہرہ سپاٹ تھا، مگر ہاتھ واضح طور پر کانپ رہے تھے۔ ان کی انگلیاں کانٹے کو مضبوطی سے تھامنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، جیسے جسم اندرونی طوفان کو چھپا نہ پا رہا ہو۔ نوشابہ نے یہ حالت جو ہی دیکھی، اس کے اندر جیسے آگ بھڑک اٹھی۔ اس نے بے اختیار میز پر زور سے ہاتھ مارا اور وہ پوری شدت سے چیخی، شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ! اگر آپ نے ایک لفظ بھی اور کہا نا، تو اس کے الفاظ ابھی مکمل بھی نہیں ہوئے تھے کہ شاہویز نے کرسی ڈھکیلی، آنکھوں میں جلتی ہوئی تیزی لیے اس کی طرف گھورتے ہوئے چلایا، تو کیا کریں گے آپ؟ اور ہوتی کون ہے آپ جو مجھ سے اس طرح بات کریں؟ نوشابہ نے ایک قدم بھی پیچھے نہ ہٹایا۔ اس نے سخت مگر واضح لہجے میں اس نے جواب دیا، میں ان کی کیئر ٹیکر ہوں، ان کی صحت اور عزت دونوں کی حفاظت میری ذمہ داری ہے، اور میں اپنے فرض میں کوتاہی نہیں کرتی۔ میں اپنے باپ سے بات کر رہا ہوں اور ہمارے بیچ میں بولنے کا حق تمہارے پاس نہیں ہے۔
शाहवेज की आवाज में तहकीर साफ छलक रही थी, जैसे वो नौशाबा को उसकी जगह याद दिलाना चाहता हो। नौशाबा ने पल भर को उसे देखा, आंखों में ठहराव, लहजे में हल्की सी सख्ती, मगर अंदाज फिर भी तहजीब के दायरे में लिए वो बोली, जी बिल्कुल, ये आपके बाप हैं, और बाप से इस लहजे में बात नहीं की जाती। वो उसे उसकी गलती का एहसास दिला रही थी। शाहवीज का चेहरा लम्हे भर को खिंच गया और वो जवाब ही देने वाला था कि अचानक उसका गुस्सा थोड़ा सा बिखर गया। अंदर कहीं शर्मिंदगी ने सर उठाया, जिसे उसने फौरन ही नजरें फेर कर छुपा लिया। तुम नहीं जानते उन्होंने अपनी जवानी में क्या क्या गुल खिलाए हैं, जिसका खमियाजा आज हमें भुगतना पड़ रहा है, उसने थोड़े नर्म मगर अब भी जहरीले लहजे में कहा। बाप का माजी चाहे कितना ही स्याह क्यों न हो, औलाद फिर भी ये हक नहीं रखती कि वो उसे बेइज्जत करे। जो कुछ उन्होंने किया उसका हिसाब वो अपने रब के सामने देंगे। नौशाबा ने गहरी सांस ली और इंतहाई ठहरे हुए लहजे में बोली। वो एक कदम आगे बढ़ी और उसकी आंखों ने अपनी नजरें गाड़ ली। लेकिन जो आप कर रहे हैं उसका जवाब आपको खुद देना होगा, लिहाजा उनका हिसाब लेने के बजाय अपने आमाल नामे पर ध्यान दे। इस बार उसकी आवाज़ नर्म नहीं थी, बल्कि एक आमोजिश देने वाली सख्ती लिए थी, एक ऐसी सख्ती जो किसी को आईना दिखाती है। शाहवीज यकायक खामोश हो गया, जैसे जबान पर गिरह लग गई हो। वो अपनी नज़रों में खुद ही छोटा पड़ गया। नौशाबा ने उस पर एक कहरालूद काटदार नज़र डाली और आलम जहांगीर की व्हील चेयर की तरफ झुक गई। आलम साहब के हाथ अब भी हल्के हल्के कांप रहे थे, चेहरे पर बारीक पसीने की तह थी और सांस भारी हो चुकी थी। उन्हें जल्द अज जल्द दवा देना जरूरी था। नौशाबा फौरन व्हीलचेयर को ढकेलती हुई तेजी से कमरे की तरफ ले गई। उनके जाते ही माहौल जैसे अचानक धंस गया। शाहवेज गुस्से में कुर्सी को पीछे ढकेल कर उठा। कुर्सी फर्श पर घसीटती हुई एक तेज आवाज पैदा कर गई, ऐसी आवाज जो उसके अंदर की झुंझलाहट की आकाशी कर रही थी। वो दरवाज़ा जोर से खोलकर बाहर निकल गया और उसके कदमों की आवाज़ हॉल में दूर तक गूंजती रही। हानिया, जो अब तक खामोशी से बैठने की नाकाम कोशिश कर रही थी, एकदम रो पड़ी। उसकी आंखों से बहते आंसू रोकने का नाम नहीं ले रहे थे। वो पहले ही दिल में शर्मिंदा थी और अब शाहवेज के सख्त जुमलों ने उसे और भी तोड़ दिया। वो उठकर अपने मुंह पर हाथ रखती हुई तेजी से अपने कमरे की तरफ भागी। दरवाज़ा बंद होते ही अंदर से उसकी रोने की आवाज़ मध्यम होने लगी। डाइनिंग रूम में सिर्फ ठंडा खाना, अधूरी प्लेटें और कुछ टूटी हुई सांसें रह गईं। ये सब क्या था? और ब्रो इतने गुस्से में क्यों थे? शाहजिल ने हैरत और उलझन के दरमियान फंसे लहजे में पूछा। उसकी भवें सख्ती से सिमटी हुई थी और हाथ बेयकीनी के आलम में हवा में अटके हुए थे। सानिया ने गहरी सांस ली, गर्दन झुकाई और आहिस्ता आहिस्ता उसे कल का पूरा वाकया बताना शुरू किया। हर लफ्ज़, हर मंजर जैसे अभी भी उसकी नज़रों के सामने दोहराया जा रहा हो। सब कुछ सुनकर शाहजिल तो रंग ही उड़ गया। वो कुर्सी पर धंस गया, जैसे किसी ने उसकी टांगों से जान ही खींच ली हो। उसने होंठ खुश्क होते महसूस किए। शामी ऐसा नहीं कर सकता। वो जितना बुरा सही, मगर इतना नहीं गिर सकता। उसकी आवाज़ में खौफ, हैरत और इनकार सब एक साथ थे, जैसे उसने किसी भयानक ख्वाब से खुद को झंझोड़कर बेदार किया हो। मगर डाइनिंग टेबल पर अब एक ही शख्सियत मौजूद थी, फातिमा बेगम। बाकी सब अपनी झुंझलाहट और बिखरे जज्बात के साथ जा चुके थे। फातिमा बेगम ने ठंडी सांस भरी और धीरे से बोली, यकीन तो मुझे भी नहीं आ रहा। मैंने उसे अपनी आंखों के सामने बढ़ते देखा है। अगर उसके दिल में ऐसी पस्ती होती तो हमें कब की खबर हो चुकी होती। वो बात करते हुए नरमी से अपना दुपट्टा ठीक करने लगी, जैसे ख्यालों में डूबी हूं। आखिर हवस तो नज़रों से झलक ही जाती है। पता नहीं हकीकत क्या है, लेकिन जो भी है एक दिन खुलकर सामने आ ही जाएगी। उनकी नज़रें मेज़ पर टिकी थीं, मगर सोच कहीं और भटक रही थी। शाहजिल ने अफसुर्दा आंखों से उनकी तरफ देखा। फातिमा बेगम की बातें उसे भी थोड़ी बहुत तसल्ली दे रही थी, मगर दिल में जमी परेशानी कम होने का नाम नहीं ले रही थी। फातिमा बेगम की शख्सियत हमेशा से घर की सबसे मुतवाज़न, सबसे नर्म दिल, मगर सबसे मजबूत औरत रही थी। आलम जहांगीर की तीसरी बीवी ज़रूर थी, लेकिन उन्होंने कभी भी सौतेली माँ बनने की गलती नहीं की। उनके दिल में जो ममता थी, वो सब बच्चों को बराबर छांव देती थी। मोहब्बत ऐसी जो रिश्तों के लफ्ज़ से नहीं, एहसास से पहचानी जाती है। और आज भी वही ममता बोल रही थी। वो शाह मीर की अंधी हिमायत नहीं कर रही थी, बल्कि उस किरदार की सच्ची शनाख्त की बात कर रही थी, जिसे वो बरसों से जानती थी। और फातिमा बेगम ने ठीक ही कहा था, सच की उम्र लंबी नहीं होती,
وہ جلد یا بدیر سامنے آ ہی جاتا ہے۔ اور اب عالم مینشن کے بند دروازوں کے پیچھے چھپا سچ کسی بھی لمحے دھماکے کی طرح پھوٹنے والا تھا۔ جاری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے ریڈرز، آپ لوگوں کا فیڈ بیک ہی اس ناول کی جان ہے۔ اگر ناول میں کوئی چیز آپ کو کمزور لگی، کچھ مسنگ محسوس ہوا یا کسی سین میں بہتری کی گنجائش دکھائی دی تو ضرور بتائیں۔ آپ کا ہر تبصرہ مجھے اگلے باب کو مزید بہتر لکھنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ قسط پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور کہانی کے بارے میں کامنٹس کرنا نہ بھولیں۔ کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوتی، آگے کیا ہوگا جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور مکمل سیریز ایک ہی جگہ دیکھنے کے لیے پلے لسٹ کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ چلیں ملتے ہیں اگلی قسط میں کچھ نئے دھماکوں کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔